نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں محمد حمزہ ابن عتیق ضیاء شعبہ حفظ بالاپور کا دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر وہی گھر بنانے کو جی چاہتا.
ایسی ہی اسلامک ویڈیو اور بیانات کے لیے ہمارے چینل رازق جی اور آفیشل کو سبسکرائب کریں۔